بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں ثنا عامر. کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے کہ خیریت سے ہوں گے. آج ہم بنانے جا رہے ہیں ریسٹورنٹ سٹائل بھنا ہوا چکن. تو اس کے لیے یہاں پہ ہم نے 500 گرام چکن لے کر اس کو واش کر کے رکھا ہوا ہے. ہم سب سے پہلے چکن کو یہاں پہ میرینیٹ کریں گے. تو اس کے لیے ہمیں کچھ اسپائسیز چاہیے. تو اس کے لیے یہاں پہ ہم نے لیا ہوا ہے پسا ہوا دھنیا, لیا ہوا ہم نے 1 ٹی اسپون, یہ ڈال دیں گے. بھنا کٹا ہوا یہاں پہ ہم نے زیرہ لیا ہوا ہے 1/2 ٹی اسپون, یہ اس میں ایڈ کر دیں گے. اس کے علاوہ اس میں جائیں گی پسی ہوئی مرچیں جائیں گی 1 ٹی اسپون, ہلدی جائے گی اس میں 1/2 ٹی اسپون, ادرک لہسن کا پیسٹ جائے گا اس کے اندر 2 ٹی اسپون, نمک جائے گا اس میں 1 ٹی اسپون, اور دہی جائے گا اس کے اندر 5 ٹیبل اسپون. یہ تمام چیزیں اس میں ڈال کے اس کو اچھے سے مکس کر لیں گے. تقریباً 20 سے 25 منٹ کے لیے اس کو میرینیشن کے لیے رکھ دیں گے. چکن میں ہم نے تمام مسالے اچھے سے لگا دیے, اب اسے 25 منٹ کے لیے رکھ دیتے ہیں. یہاں پر ہم نے 1/2 کپ آئل گرم پہ رکھا ہوا ہے. اس میں ڈالیں گے ہم 3 ڈالیں گے اس میں ہری الائچی, 1/4 ٹی اسپون ڈالیں گے اس میں زیرہ, سفید زیرہ, لونگیں جائیں گی اس کے اندر 5, اور 1/2 ہم نے اسٹک لی ہوئی ہیں, 3 ہم نے 1/2 اسٹک لی ہوئی ہیں دار چینی کی, یہ اس میں ایڈ کر دیتے ہیں. ہلکا سا اس کو فرائی کریں گے تاکہ آئل میں اچھے سے خوشبو آ جائے اس کی. اب یہاں پہ ہم نے 2 میڈیم سائز کی پیاز ان کو یہاں پہ کٹ کر کے رکھا ہوا ہے, یہ اس میں ایڈ کر دیں گے. ہلکا سا اس کو فرائی کریں گے. تقریباً 2 سے 3 منٹ کے لیے پیاز کو اچھے سے ہم یہاں پہ کک کریں گے. کلر چینج نہیں کرنا ہے ہمیں اس کا بالکل بھی. اب اس میں ہم نے جو میرینیٹ کی ہوئی چکن ہے یہ اس میں ایڈ کر دیتے ہیں. اس کو اچھے سے مکس کریں گے. بہت ہی اچھی اور ایزی ریسیپی ہے اور بہت ہی آسان ہے یہ ریسیپی. آپ اپنے گھر میں ضرور ٹرائی کریے گا. اور اگر ریسیپی اچھی لگتی ہے تو پلیز لائک کیجیے, شیئر کیجیے, سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پہ ضرور کلک کیجیے. اب جس برتن میں ہم نے چکن رکھی تھی اسی میں ہم نے 4 سے 5 ٹیبل اسپون پانی ایڈ کیا ہے اور یہ اس میں ڈال دیا ہے, اور اسے کور کر دیں گے تقریباً 8 منٹ کے لیے میڈیم فلیم پر. تقریباً 8 منٹ ہو گئے, یہ دیکھیں چکن نے اپنا پانی ریلیز کر دیا یہاں پہ, اور یہ اس میں اچھے سے کک ہونا اسٹارٹ ہو گئی ہے. اب ہم اسے اچھے سے بھون لیں گے. چکن کو اس وقت ہم میڈیم ٹو ہائی فلیم پہ کک کریں گے تاکہ یہ اچھے سے بھون جائے اور آئل اس کا اوپر آ جائے. یہ دیکھیں یہاں پر چکن بہت اچھے سے بھننا اسٹارٹ ہو گئی ہے, آئل اوپر آ گیا ہے, یہ دیکھیں آپ. اب ہم اس میں 3 ٹیبل اسپون ٹومیٹو پیسٹ ایڈ کر دیتے ہیں. ہری مرچیں ڈالیں گے ہم یہاں پہ 2 ٹیبل اسپون باریک کٹی ہوئی, اور اس کو اچھے سے مکس کریں گے. مسالہ اچھے سے یہاں پہ مکس ہو گیا, بس اب ہم اسے کور کر دیتے ہیں لو فلیم پہ تقریباً 10 سے 15 منٹ کے لیے اسے کک کریں گے. تقریباً 10 منٹ ہو گئے, یہ دیکھیں بہت ہی اچھا مزیدار قسم کا بھنا ہوا چکن کا سالن یہاں پر تیار ہوا ہے. اگر آپ چاہیں تو تھوڑا سا اس میں پانی ایڈ کر دیے گا, لیکن ہمیں یہ اتنی ہی بھنی ہوئی چاہیے, ہم اس میں پانی ایڈ نہیں کر رہے. بس اب ہم اسے آپ کو ڈش آؤٹ کر کے دکھاتے ہیں. بہت ہی مزیدار قسم کا چکن کا بھنا ہوا سالن بن کر تیار ہوا ہے, یہ دیکھیں ہم نے اسے ڈش آؤٹ کر دیا ہے. اگر ریسیپی اچھی لگتی ہے تو پلیز ٹرائی کیجیے گا اور مجھے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.